زندگی ہوئے تشبیہ سکیتی ہے جو رات کو چاند ستارے نال سجدہ ہے ٹھاند ہے سونا لگتا ہے چاند ستارے نال دید میرے پاس رہا ہے میں دادا سجدہ ہے چاند جیسے ستاروں کے ساتھ ساتھ ایسے ملک ہے مزاروں کے ساتھ ساتھ آج کی طے ہوتا ہے کربلا میں منور جب داخلہ جنت بھی گھومتی ہے زواروں کے ساتھ ساتھ آج کلا کر کے نعرہ ہے دلیل سستی محسوس ہونی پی ہے اندازہ کرو قاضی صاحب ناشتہ کرائے تے اے میں جلسہ اے ساجا زاکری کے برامن این میں جلسے میں آخر کی پڑھے پہلے پڑھتا ہی واسطے پیا اللہ درجات بلند کرے میرے چھوٹے بھائی موسیٰ رزاد انتقال تھے اجن بندے فاتح واسطے آتے ہیں اخبارات سے تو پڑھا اسے یہ تو لب دین ہے کہ حاضر ہو جائے میں تو چار پانچ محرم بھی پڑھے میں کو یاد ہے اللہ زندگی دراز کرے وسیم کو یہ نسار آئی میں باپ کھڑا کرتا ہوں سکے تیرے تو پڑھ ساری آئی ہوں ساری سیدہ کی دعا تھا ہوں خیر کوئی کوئی نہیں ہوں بندے آپ سید بہوں میں کئی زمانے سیدہ کی دعا اچھا سے شکر گزارا جناب مقتول نے غلط قاتل نے مقتول دے گل بسم اللہ بسم اللہ آؤ سب بیٹا جلدی ایڈجسٹ کر جلدی مقتول دے گل تے قاتل نے ماری ماری کی وجہ ضرب شدید صدقہ فی وقت میں کو موت اکبر دی کھا گئی ہے نہ دے تکلیف مزید واہ میں صدقے تھی وہ صدقے تھی وہ بس
بس اتنا پڑھنا ہی اتنا ہو پڑھنا ہے. لائے تو بیٹھا ہے اوکھا تے بھاوے سوکھا. قبضہ تلوار بیٹا مرو دیکھے قبضہ تلوار تو مت ہے. کئی ویلے بڈی ہوئی آواز لالا تھا ہے کوئی جنگل مہاراج دھیا کے پردے بچا دے میں 57 سال میں صاحب پڑھا ہے. یہ مدد مند ہے لوگ تین بھرے تھے پتھر بھرے تھے ایک لفظ زیادہ ہوں تو اللہ کے منہ پر تیرے فکرا. سب تو پہلے میں فکر آیا کیا ہوں شاید ایڈا مظلوم ہے. اکبر کی لاش چمن گئے لوگ ہم مارے عباس کی لاش چمن گئے لوگ ہم مارے اثر کے ہاتھ ہاتھ چاہ کے جب پہنچائی نہیں لوگ ہم مارے قاسم کی لاش بیٹا کنگلی باندھ کے تر رہے خیمے تے ہی ٹرتا ہے اٹھتا ہے باندھا ہے لوگ مرے دے ہوں قبضہ تلوار تو مت ہے صبح اردو سن کی آواز ہے 9 لاکھ مارن والے ایک مری مارا یہ تو زیادہ جلدی نہیں ہو سکتی. عمر صاحب پریشان ہو کہتے کوئی نہیں جیڑا ایک مارے وہندے ہو وال لاندے ہو یا اچانک فلسطین دا رہن والا نصرانی ہے یہ دراصل فلسطین دا ہے سردار صاحب یہ اتو ترکی ہے ترکی دے اینڈ تے ایک جھیل آئی اون جھیل تے انہیں دا ایک عبادت کرا آئی اون دے چے ایز اے پوپ آ جے تو ہم سارے پیش نماز ہے یہ اتو ہے پورا ہے ترکی چو کوفے آئے کوفے چو ٹورا ہے کربلا آئے یہ جلے کربلا آئے وہ حسین این رنگ کے چاہتا بیٹھا ہے کوئی نہیں جڑا غریب کی مدد کرے کوئی نہیں جڑا غریب بھی مدد کرے. عمر زادہ دے اس کو بلاؤ اے عزت حسین تھوڑا واقف ہے کام ہو ویسی دو سپاہی ہے انہاں کے سر سردار سڑے دا ہے گل مقام سامنے آ کھڑا ہے بے دا لاش رنگ ہوئے سجے کھبے. عمر زادہ دے مائے سجے تو میرو دیکھ آدھے تیرو ادھر انہاں کو تو دیکھ کھان لے کتوں آئے ایسا کہ میری لمبی چوڑی تاریخ ہے اتھا کیوے آئے ہو سکے مشکو امبر دا تاجرہ کاروبار کرتا ہے کتنا منافع ہو سکے اس حد نصیب ہو سکے دگنی قیمت ہے یہ تلوار ہے گل میری بک گئی ہے یہ قیمت یہ تلوار او سامنے غریب بیٹھے میں لفظ کہاں سالا سمجھ گئے لو عمر زیادہ دے یہ بچہ کوئی نہیں کلا بیٹھا ہے یہ تلوار چاہیے یہ تلوار کو چکر لیتا ہے آج کی بات اپنے کولو رکھ نصرانی آدھے میں کو پہلے چیک کرانے یہ کوئی غریب نہ ہو رہا میں بھی قطرے تو نکلا پڑا تھا یہ غریب نہ ہو رہا یہ ٹوڑا ہے تو جو زنجبار کی وستی فضا جناب فضا دا مضمون میں تو کئی رنگ کئی حصیاں چھو ہوا ہے مکمل ہسٹری لائف یہ دو گواہ ہیں کربلا دے ایک جناب فضا اور ایک مرتجز جہدے ہوتے سوار ہو کہ امام زمانہ واسی تو سا میری گل سمجھی نہیں اب دید میرے پاس رابے فضا دوڑی ہے سائن ہون دھرانے بھی بچتا اگر مارنے والے مسلمان ہوں اور پھکا رہی ہے کوئی نسل اٹھی علی دی دی آج اما فضا تو نہیں جان دی میں جان دیا یہ کہے صحیح دا نام یہ پچھو فلسطین دا ہے کون مجھ کو عمر دا تاجر ہے برکا پا لگے بانی کو آج جڑے غریب کو مارن کا وید ہے اندہ بھیڑی دارتے سرے دا شاباش بس دے رہا ہوں دعا چلی دعا چلی بھی نو جی وہ فضا خیمے دے در تو رہی ہے کہے جنگل میں آن نون پرسن ہاں
میں کی جاندی ہے اشارہ کر کے اج میں نہیں جاندی جا کو ماراں پہ رہندا ہوندا بھینی تے کو جاندا جگ مارن پیا جائے اکھی بتی بتی بی میرا سلام اٹھی علی دیدی پہلا سوال کر کے جے کہے سنیر دھی دا کے حال ہے چکر بیٹھے طلب کے نظرانی آدھے اللہ مان تو مجھے دھی نو جان دی بی بی آدھے ارمان اوور آئیے سفر پہ مہینا ہے اج میری کوئی فرمائش نہیں میرے ہاتھ بد یاد رکھی کوئی غریب ملی ظلم نہ کری سرانیا دے زر و دولت لالچ بی بی آدی میں کو غریب سمجھئی دو منٹ بائے میں تیری لالچ پوری کرا ہوں مرو دیکھو شروع چادر رہی علی دی دی کمر نہ چادر بدی ہے ایک دے خیمہ دے دروازے تے آ کے دے بی بی سیدہ دی راہ میں ہوم سم کر رہی ہے بھائی با کہیں دور لائن دے ورنا ایمہ گرلی بدی دیتے منٹ باقی نسرانی نسرانی فضا دیا غریب زیور زمین ترا کیا دیا ربے گوارا میں شریفا دے زیور ان میں ہاتھ نہیں لے دا کیوں ایسی سنیو کر بلا کی اج مسلمان دل میں دے مرے نہ رہن چادر رہے نہ رہن دل رہن واہ بھائی واہ بس دے رہو بس دے رہو بھائی بس دے رہو رنگ لگ گیا میں نس کو فضا والی علی دی دی زیور نہیں لینا بی بی آدھے کاغذ کلام دے کاغذ کلام لکھی ہے میں نال کر بلا چاچا جائے عبداللہ وارث کو پہ لکھ دیے کربلا آج میں غریب ہو گئی ہوں میں پھر آپ بچاؤں چاہتی ہوں قاتل لالچی ہے میرے پتر دی جاگی میرے دھیا دا حصہ میں زینب دا جیڑا حق بنتا ہے نصرانی گڑے جا میں تو دیکھنا کہ تک بات ہم نے کرے سے ہن فضا گئی آج نصرانی ہے زیور تہرے ایک خط لگا میں مدینے محلہ بنی آشم جعفر تیار دی حویلی عبداللہ دا گھر خط میں دے پوری جگہ تے کو لکھ رہی سی وائن کر کے نصرانیاں دے رکھ جا اے جی میں گن لیے نا اے دے خط رکھ کے فضا والی قدم رب کیا دے لی دی دی نازے ور گھندا ہے نصرانی نہ جادا تے کاغذ منگدا ہے ہن زینا پہلی واری وال کھولین اج کلثوم کاغذ لے چٹا دی رسید لکھی ہے ہن فضا بہرمان کیا دی اے زیور سامعین محترم یہ تھے جناب سید الیاس رضا شاہ صاحب تشریف لاتے ہیں جا نشین اعظم سیم الملت جناب آوا سید محمد رضا رضوی اور ان کے بعد سید الزاکرین جناب سید اقبال حسین شاہ صاحب بجاڑ والے اور ان کے بعد ملک الزاکرین جناب ملک علی عباس علوی خطاب فرمائیں گے Thank you.